آج کی اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں. سعودی عرب کے فرما روا شاہ سلمان بن عبد العزیز نے ٹیلی فون پر ترکی کے صدر رجب طیب اردگان سے لاپتہ صحافی جمال خشوگی کے معاملے پر بات چیت کی. بین الاقوامی خبر سا ادارے کے مطابق استنبول کے سعودی قونصلخانے میں لاپتہ ہونے والے صحافی جمال خشوگی کا معاملہ عالمی قوتوں کی توجہ حاصل کرنے کے بعد اب سعودی عرب اور ترکی کے ساتھ ساتھ عالمی تناؤ کا باعث بن گیا ہے. گزشتہ شب سعودی فرما روا شاہ سلمان بن عبد العزیز نے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کو فون کیا اور سعودی صحافی کی گمشدگی پر تبادلہ خیال کیا. دونوں رہنماؤں نے اس سنگین معاملے کے ہر پہلو پر تحقیقات کی ضروریات پر زور دیا. اس موقع پر ترک صدر رجب طیب اردگان نے جمال خشوگی کی گمشدگی پر مشترکہ ورکنگ گروپ کے قیام کی تجویز دی. سعودی عرب کے فرماروا نے ترک صدر کی تجویز کا خیر مقدم کرتے ہوئے تجویز میں عمل درآمد کی یقین دہانی کرائی. سعودی فرماروا شاہ سلمان کا مزید کہنا تھا کہ سعودی عرب اپنے برادر ملک ترکی کے ساتھ خوشگوار تعلقات کا خواہاں ہے. ترک صدر رجب طیب اردوان نے شاہ سلمان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ترکی کی حکومت اور عوام سعودی حکومت اور سعودی عوام کے ساتھ قریبی اور تاریخی نوعیت کے قدر تعلقات کو قائم رکھنے کے خواہاں ہیں. واضح رہے کہ 2 اکتوبر کو استنبول کے سعودی قونصل خانے میں دستاویزات کے حصول کے لیے جانے والے جلا وطنی صحافی جمال خشوگی لاپتہ ہو گئے تھے اور تاحال ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا اور خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے انہیں سعودی قونصل خانے میں ہی قتل کروا دیا گیا ہے.